Allahu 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 Allah Allahu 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 Allah. حکم کی مخالفت. دوسرا شخص وشاب نشا فی عبادت اللہ, وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری. کتنا بڑا اعزاز. حضور نے فرمایا الشاب الطائب حبیب اللہ, لوگوں سن لو, جو جوان جوانی میں توبہ کرے وہ اللہ کا حبیب ہے. اور ایک روایت میں آتا ہے 1000 بوڑھے کے توبہ کرنے سے اللہ کو ایک جوان کی توبہ زیادہ محبوب ہے. اور جب کوئی جوان جوانی میں توبہ کرتا ہے اللہ کا عرش بھی خوشی میں جھوم اٹھتا ہے. جوانی کی توبہ اللہ کو بہت زیادہ پسند ہے. وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری. جوانی مستی کا نام نہیں ہے, جوانی آوارگی کا نام نہیں ہے, خواہشات کی تکمیل کا نام جوانی نہیں ہے, موڑوں اور چوکوں پہ کھڑا ہونے کا نام جوانی نہیں ہے, مسلح پہ بیٹھ کے رب کے حضور آنسو بہانے کا نام جوانی. ایک روایت میں آتا ہے کہ تمہارے بہتر جوان وہ ہیں جو بوڑھوں کی مشابہت اختیار کریں, اور بدترین بوڑھے وہ ہیں جو جوانوں کی مشابہت اختیار کریں. تو بہترین جوان یہ ہے کہ جو جوانی میں بڑھاپے جیسا ہو, بوڑھوں جیسے انداز اور اطوار اور عادتیں اپنائے, اچھے اخلاق اور اچھا انداز اور مسلح کو لازم پکڑے. وشاب نشا فی عبادت اللہ, وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزرے شب و روز. میں نے کل بھی کہا تھا کہ بڑھاپے کے اندر نیک اعمال کرنا بہت بڑی بات ہے, بہت بڑی سعادت ہے کہ بڑھاپے کے اندر نیک اعمال کیے جائیں, لیکن عبادت کا جو لطف جوانی میں ہے وہ بڑھاپے میں نہیں ہے. اللہ اکبر. اللہ تعالیٰ جل شانہ جوان کی توبہ کو پسند کرتا ہے, وہ جوان جو اللہ کی عبادت میں. وشاب نشع فی عبادت اللہ, وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری. اب عبادت کا مفہوم بہت وسیع ہے. ویسے بہترین عبادت نماز ہے, بہترین عبادت الصلاۃ نماز ہے, اور حضور نے اس کو اپنی آنکھوں کی ٹھنڈک قرار دیا. لیکن صرف عبادت کا مفہوم نماز تک ہی نہیں ہے, عبادت کا مفہوم بہت وسعت والا ہے. ساری زندگی اللہ کی رضا میں گزار دینا, اللہ کی مرضی کے مطابق زندگی گزار دینا, یہ عبادت ہے. اللہ اکبر. بعض نے کہا کہ بس اس کی رضا میں اپنے آپ کو گم کر دینا عبادت. غلام کو عبد کہتے ہیں نا, اور عبد وہ ہوتا ہے جو اپنے آقا کی مرضی میں اپنی مرضی کو گم کر دے. کوئی شخص کسی غلام کو خریدنے گیا نا منڈی میں, جب غلام بکتے تھے فروخت ہوتے تھے, تو جا کے ایک غلام سو پسند آیا, تو اس نے جب اس کا سودا کیا تو غلام سے پوچھتا ہے تمہارا نام کیا ہے, تو غلام کہتا ہے میرا نام کوئی نہیں ہے, جو رکھیں گے وہی میرا نام ہوگا. جب غلام ہے تو پھر اس کی اپنی مرضی ختم ہوگی. تو ہم اللہ کے غلام ہیں, اللہ کے بندے ہیں, تو بندگی کا حق یہ ہے. اللہ اکبر. کہ ہم سر سے لے کر پاؤں تک اس کے ہو جائیں. تیرے ہندیاں سندیاں محبوبہ, میں کافر ہوا جے میں ہوا. اپنی ذات کو تو فنا کرنا ہے, اپنی ذات کو تو قربان کرنا ہے. وہ جوان جس کی جوانی کے حسین ایام, جس کی جوانی کے خوبصورت لمحے, جبکہ بانکپن تھا, جبکہ خواہشات کا ہجوم تھا, جبکہ تمنائیں اپنے عروج پہ تھیں, لیکن اس نے سب کچھ اپنے رب کے لیے قربان کر دیا. سحری کے وقت اٹھ کے مصلی بچھایا اور آنسو بہائے, اور اللہ کے حضور عبادت کرتے ہوئے اپنی رات کو بسر کیا. ایک روایت میں آتا جو دن کا روزہ اور رات کی عبادت نہیں کرتا اس کو ایمان کی حلاوت ہی نصیب نہیں ہوتی. ایمان کی ایک حلاوت ہے, ایمان کی ایک مٹھاس ہے, ایمان کا ایک مزہ ہے, ایک سرور ہے. وہ کس کو نصیب ہوگا؟ جو دن روزے سے گزارے گا اور رات مصلے پہ گزارے گا, اپنی آنکھوں پر حیا کے پہرے بٹھائے گا, اپنی سوچوں کی پاکیزگی کا سامان کرے گا. ورنہ جوانی آئی اور گزر گئی اور اپنا قیمتی وقت ہم نے برباد کر دیا. جس طرح ہر چیز کا بانکپن جوانی میں ہوتا ہے, عبادت کا جو سرور اور عبادت کی جو لذت جوانی میں نصیب ہوتی ہے وہ زندگی کے کسی اور ایام میں نصیب نہیں ہوتی. اس لیے حضور نے ارشاد فرمایا کہ وہ جوان وشاب نشع فی عبادت اللہ,
وہ جوان جس کی جوانی اللہ کی عبادت میں گزری، جب قیامت کے دن کوئی سایہ نہیں ہوگا، اللہ اس جوان کو اپنے عرش کا ٹھنڈا سایہ نصیب فرمائے۔ اللہ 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 اللہ